بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، میرا مطلب میں خوش آمدید، میں حکیم عبد الماجد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم بات کریں گے بہت ہی ایک عام طریقہ جس کو آپ اپنا کے اپنی زندگی کو بیماریوں سے پاک کر سکتے ہیں۔ اگر آپ بیمار ہیں یا کسی بھی پیچیدگی میں مبتلا ہیں تو اس سے آپ چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین، ہمارا چینل میرا مطلب اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اس کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے، اور ویڈیو کو لائک بھی ضرور کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہوتی رہے۔ آج ہم بات کریں گے گرم پانی کے استعمال اور اس کے بہت ہی حیرت انگیز فوائد کے بارے میں، جو کہ آپ نے یقیناً تھوڑے بہت تو سنے ہی ہوں گے، لیکن ہم آپ کو اس کو تھوڑی سی ڈیٹیل میں بتانے کی کوشش کریں گے۔ جس کو آپ گرم پانی استعمال کر کے اس سے 100% نتائج حاصل کر سکتے ہیں، جن کا ذکر ہم اس ویڈیو میں کریں گے۔ گرم پانی سے علاج باقاعدہ ایک پیتھی ہے، باقاعدہ ایک طریقہ علاج ہے، اور گرم پانی سے بہت ہی زیادہ بیماریوں کا علاج کر کے ہم ان سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ اس میں مختصراً آپ کو میں بتاؤں گا، گرم پانی سے علاج بہت ہی آسان ہے۔ آپ اگر بیمار ہیں اور دوائیاں کھا کے مسلسل ایک عرصے سے آپ دوائیاں کھانے کے ساتھ ساتھ ان کی سائیڈ ایفیکٹ اور بہت زیادہ پیچیدگیوں کا شکار ہو چکے ہیں، تو دوائیاں چھوڑیں اور گرم پانی کا استعمال شروع کریں۔ گرم پانی کا باقاعدہ استعمال آپ کو بہت فائدہ دے گا اور آپ کے مسئلوں سے جن میں آپ الجھے ہوئے ہیں ان سے آپ کو نجات ملے گی۔ اگر آپ آدھے سر کے درد کی شکایت میں مبتلا ہیں اور آپ نے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت زیادہ جتن کیے ہیں، تو آج سے ہی آپ گرم پانی کا استعمال شروع کر دیں۔ اس کے علاوہ ہائی بلڈ پریشر کا شکار ہیں، اور آپ کا ہائی بلڈ پریشر جو ہے وہ اپ ڈاؤن ہوتا رہتا ہے، کبھی کم ہوتا ہے اور کبھی زیادہ ہوتا ہے، تو آپ گرم پانی کا استعمال شروع کر دیں، آپ کو یقینی طور پہ اس مرض سے نجات ملے گی۔ بلڈ پریشر ناظرین کولیسٹرول کی زیادتی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جب کولیسٹرول دل کی رگوں میں جم جاتا ہے یا بلاکیج ہو جاتی ہے رگوں میں، تو اس کی وجہ سے ہمارا بلڈ پریشر چڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو آپ گرم پانی جو جو استعمال کریں گے، آپ کے کولیسٹرول جو ہے وہ جو ضدی ہو چکا ہے آنتوں میں کے ساتھ چمٹ چکا ہے، وہ پگھلنا شروع ہو جائے گا اور وہ بہت جلدی آپ کو اس سے فائدہ حاصل ہوگا۔ اس کے علاوہ اگر آپ خون کی کمی کا شکار ہیں، خون کی کمی کے لیے بھی گرم پانی کا استعمال کریں تاکہ آپ کے ڈائجسٹک سسٹم اور لیور فنکشن جو ہے وہ پہلے سے زیادہ ایکٹیو ہو کے آپ کے جسم میں بلڈ کی مطلوبہ مقدار کو پوری کر دے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کانسٹیپیشن کا شکار ہیں، جس کو ام الامراض کہا جاتا ہے اور ہر دوسرا بندہ اس کا شکار ہے، اور اس سے چھٹکارے کے لیے بہت ٹوٹکے اور کچھ ادویات اور علاج معالجہ کی طرف جاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اگر دوائی آپ کا استعمال کرتے ہیں تو معاملہ ٹھیک رہتا ہے، دوائی جو ہی چھوڑ دیں تو پھر وہی مسائل آپ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں۔ قبض سے اور بھی بہت زیادہ بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، تو اس لیے آپ کو جو سب سے پہلا فائدہ ہونے والا ہے گرم پانی کے استعمال سے، وہ قبض سے چھٹکارا ہے۔ اور قبض سے جب آپ کو چھٹکارا ملے گا مستقل، تو آپ کی باڈی بہت زیادہ فریش رہے گی اور آپ اپنے آپ کو تازہ دم فیل کریں گے۔ ناظرین، گرم پانی کا استعمال آپ روٹین کے ساتھ جب آپ کریں گے، تو اس میں آپ کی باڈی کے اندر موجود جو ٹاکسن ہیں وہ بہت زیادہ ڈیٹاکس ہو کے پیشاب کے راستے خارج ہوئیں گے، اور اس میں جوڑوں کا درد ہے،
وہ بھی ہمارے فاسد ماتوں کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے. اس کے علاوہ دور حاضر کی خطرناک مرض موٹاپا, جس کا علاج آپ کسی دوائی کے بغیر گرم پانی کے استعمال سے کر سکتے ہیں. گرم پانی کے بہت ہی حیران کن فوائد ہیں. آپ اس کا استعمال روٹین کے ساتھ شروع کر دیں, آپ بہت ہی جلدی, ایک دن اگر آپ نے گرم پانی استعمال کیا تو دوسرے دن آپ کی باڈی پہ بہت اچھے اثرات مرتب ہو کے آپ اپنے آپ کو بہت زیادہ فریش فیل کریں گے. ناظرین, موٹاپا اس دور کی خطرناک مرض ہے جس سے ہم بہت زیادہ دوچار ہوتے جا رہے ہیں. موٹاپا اصل میں ہماری غیر فطرتی طرز زندگی کا نتیجہ ہے. اپنے لائف سٹائل کو بدلیں اور گرم پانی کا استعمال شروع کریں. موٹاپے سے آپ کو گارنٹی شدہ آج سے نجات ملنے والی ہے گرم پانی کے استعمال سے. اس کے علاوہ اگر خدا نخواستہ آپ کی فیملی میں, آپ کے دوستوں میں کوئی شخص مرگی کا شکار ہے تو اس کو بھی آپ گرم پانی کا استعمال کا مشورہ دیں. اس کے علاوہ آپ کو شدید خشک کھانسی کا شکار ہے اور کھانسی کافی عرصے سے آپ کی جان نہیں چھوڑ رہی, تو آپ گرم پانی کا استعمال کریں. اور کھانسی کے لیے اس میں زیادہ بہتر ہوگا کہ آپ اس میں شہد ایڈ کر لیں, وہ آپ کو زیادہ فائدہ دے گا. اس کے علاوہ ناظرین, دور حاضر کی ایک بہت ہی اور خطرناک کنڈیشن جس کو ڈپریشن کہا جاتا ہے, ڈپریشن, ٹینشن, انگزائٹی, بے چینی, اس سے اگر آپ دو چار ہیں اور پھر آپ اس کا علاج ایسے ٹریٹمنٹ سسٹم سے کروا رہے ہیں جس سے فائدے کی بجائے آپ کو نقصان ہو رہا ہے, اور آپ ادویات, بہت زیادہ ادویات روٹین میں استعمال کرنے کے عادی ہو چکے ہیں, تو چھوڑیں ادویات کو, آج سے گرم پانی کا استعمال کریں اور حیران کن نتائج آپ کے سامنے ہوں گے. آپ کا مائنڈ, آپ کا دماغ, اعصاب بہت زیادہ فریشنیس فیل کریں گے. گرم پانی کا استعمال بہت ہی حیران کن فائدہ دینے والا ہے آپ کو. آپ اس کو ضرور استعمال کریں اور اپنی روٹین میں اس کو لے آئیں. ڈپریشن میں جب بہت زیادہ میڈیسن استعمال کی جاتی ہے تو ہم ایک عادی ہو جاتے ہیں اس میڈیسن کے. اس کے ساتھ ساتھ اس سے چھٹکارے کا صرف ایک ہی حل ہے. اب آپ اگر یہ چاہتے ہیں کہ مجھے میری ان ادویات سے جان چھوٹے تو آپ گرم پانی کا استعمال کریں. آپ کو پرسکون نیند کی کمی ہے, نیند لانے کی میڈیسن آپ استعمال کرتے ہیں تو پھر بھی گرم پانی کا استعمال کریں. اگر آپ شکار ہیں کسی نشے کی بد عادت میں, کسی بھی قسم کا نشہ, تو اس کے علاج کے لیے آپ کو سوائے گرم پانی کے اور کچھ بھی نہیں کرنا پڑے گا. آپ گرم پانی کا استعمال شروع کر دیں, آپ کی نشے کی عادت بھی چھوٹ جائے گی. اور جو ہی نشہ, تو ہر نشے جس کی عادت ہو چکی ہے نشہ کرنے کی, خواہ وہ کسی بھی قسم کا ہو, تو وہ چھوڑنا تو چاہتا ہے لیکن اس کا جو ہی نشہ چھوڑتا ہے وہ, اس کا ڈائجسٹک سسٹم جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے, وہ پراپر کھانا پینا نہیں کر سکتا, تو اس کی وجہ سے پھر دوبارہ وہ نشے کی طرف چلا جاتا ہے اور نشے کا سہارا لیتا ہے. آپ نشہ چھوڑیں, گرم پانی کا استعمال کریں اور آپ کا ڈائجسٹک سسٹم جو ہے وہ بہت زیادہ امپروو ہوگا, اور پھر آپ کو نشے کا سہارا نہیں لینا پڑے گا اور نشے کی کرنے کی عادت بھی ختم ہوگی اور اس سے آپ کی مستقل جان چھوٹ جائے گی. اس کے علاوہ اگر آپ دمے کا شکار ہیں, دل کی کسی بھی مرض کا شکار ہیں اور آپ لاکھوں روپے خرچ کرنے کے باوجود آپ میڈیسن کھا رہے ہیں, تو آپ گرم پانی کا استعمال کر کے اپنے آپ کو ان بیماریوں سے بچا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اگر ناک, کان, گلے کی الرجی میں متاثر ہیں اور اس یہ کافی عرصے سے آپ کو پریشان کر رہی ہے, تو گرم پانی کا استعمال کریں. گرم پانی کا روٹین میں استعمال آپ کو الرجی سے, ناک, کان اور گلے کے مسائل سے چھٹکارا دے گا. ناظرین, آپ کو ویڈیو یقیناً اچھی لگی ہوگی. آپ لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں.
ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے کہ ایسی وہ ایک کون سی چیز ہے جو غذا بھی ہے اور اس کو استعمال کر کے آپ بہت زیادہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں، خصوصاً وہ بہنیں جو پریگننسی میں ہیں اور چاہتی ہیں کہ ہمارے جسم کو بھرپور غذا بھی ملے اور ہمارا ہونے والا بیبی بہت زیادہ تندرست ڈیلیور ہو۔ السلام علیکم۔